ناظرین، یہ ریڈیو پاکستان ہے۔ یہ وہ الفاظ تھے جو 14 اگست 1947 کی رات کو گونجے، ایک نئی ریاست کے قیام کے اعلان کے ساتھ۔ آج ہم بات کریں گے اس آواز کی جو پاکستان کے قیام کے ساتھ پیدا ہوئی اور آج تک قوم کی دھڑکن بن کر زندہ ہے۔ ریڈیو پاکستان پاکستان بننے سے پہلے برصغیر میں آل انڈیا ریڈیو نشریات چلا رہا تھا، لیکن جب تقسیم ہوئی تو 3 بڑے اسٹیشن پاکستان کے حصے میں آئے، جن میں لاہور، پشاور اور ڈھاکہ شامل ہیں۔ ریڈیو پاکستان سے جو پہلا جملہ نشر ہوا تھا وہ تھا یہ ریڈیو پاکستان ہے۔ یہ تاریخی الفاظ زاہدہ بیگم نے ادا کیے اور یوں ایک نئے ملک کی آواز دنیا تک پہنچی۔ قیام پاکستان کے بعد جلد ہی نئے اسٹیشن قائم کیے گئے، جن میں کراچی، راولپنڈی، کوئٹہ اور حیدرآباد شامل ہیں۔ ان اسٹیشنوں نے ملک کے ہر کونے سے پاکستان کی آواز کو پھیلایا۔ ریڈیو پاکستان نے صرف خبریں نہیں سنائی، یہاں سے مہدی حسن، نور جہاں، اقبال بانو، نصرت فتح علی خان جیسے عظیم فنکاروں نے اپنے سفر کا آغاز کیا۔ فیض احمد فیض، پطرس بخاری اور احمد ندیم قاسمی جیسے ادیب یہاں پروگراموں کی نگرانی کرتے رہے۔ ریڈیو پاکستان صرف ایک ادارہ نہیں، یہ پاکستان کی ثقافت، موسیقی اور زبان کا محافظ ہے۔ 1959 میں ریڈیو پاکستان کو خود مختار ادارہ بنایا گیا اور 1972 میں اس کا نام بدل کر رکھا گیا پاکستان براڈ کاسٹنگ کارپوریشن۔ یہ ادارہ باقاعدہ طور پر قومی نشریاتی ادارہ بن گیا ہے۔ وقت کے ساتھ ریڈیو پاکستان نے خود کو جدید بنایا۔ ایف ایم چینل شروع ہوئے، ان میں ایف ایم 103، ایف ایم 93 اور بھی چینل شامل ہیں۔ ناظرین، جنگ 1965 اور 1971 میں ریڈیو پاکستان نے قوم کے حوصلے بلند کیے۔ اے راہ حق کے شہیدوں جیسے نغمے آج بھی اس عزم کی یاد دلاتے ہیں۔ ریڈیو پاکستان وہ آواز جو 1947 میں اٹھی اور آج بھی پاکستان کی شناخت ہے۔ ریڈیو پاکستان، آواز پاکستان، دلوں کی ترجمان، ریڈیو پاکستان یہ صرف ایک نشریاتی ادارہ نہیں، یہ اس آواز کا نام ہے جو 1947 سے آج تک پاکستان کے دل کی دھڑکن بنی ہوئی ہے۔ وہ آواز جو آزادی کی رات گونجی تھی اور آج بھی ہر صبح قوم کو جگاتی ہے۔ ریڈیو پاکستان، آواز پاکستان، دلوں کی ترجمان، ریڈیو پاکستان۔ ناظرین، اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور اسی طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو وزٹ ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو میں دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔